Assalamu alaikum. My name is Rubab Said and I'm going to present the topic Introduction to Environmental Science. इसमें अब हम देखेंगे कि इन्वायरमेंटल साइंस के मतलब कि इन्वायरमेंटल साइंस होती क्या है। इन्वायरमेंटल साइंस किस बारे में स्टडी करती है, इन्वायरमेंटल साइंस क्या होती है। इन्वायरमेंटल साइंस जो स्टडी करती है वो ये करती है कि उसका ह्यूमन इन्वायरमेंट का ह्यूमन के ऊपर ह्यूमन के इन्वायरमेंट के ऊपर क्या इम्पैक्ट होता है। और जो मेजर गोल है वो इन्वायरमेंटल साइंस का ये है कि हम उसको जो मेजर गोल है इन्वायरमेंटल साइंस को ये है कि हम इन्वायरमेंटल साइंस को कैसे समझें, उसको इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करें। जो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम होती है वो ज़्यादातर मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और मतलब सॉल्व नहीं हो सकती, उनका सोल्यूशन सिंपल नहीं होता, उस तरह की होती हैं। इन्वायरमेंटल साइंस जो है वो एक इंटरडिसिप्लिनरी साइंस है जिसमें हम बहुत सारी साइंसेज को इंक्लूड करते हैं। इंटरडिसिप्लिनरी वो होता है जिसमें बहुत सारी हम लोग बाज़ाब्ता साइंसेज को इंक्लूड करते हैं। जैसे कि हमारे पास उसमें हम साइंसेज इंक्लूड करते हैं मेडिकल साइंसेज, केमिस्ट्री, फिजिक्स, ह्यूमन हिस्ट्री साइंसेज हो गई, ह्यूमन हिस्ट्री भी हो गई, सोशल साइंसेज, आर्ट साइंसेज, हर किस्म की साइंसेज हम उसमें इंक्लूड करते हैं। और जो इन्वायरमेंटल जो साइंस होता है उसका एक इंपॉर्टेंट फाउंडेशन जो है वो इकोलॉजी है, जिसमें इकोलॉजी वो होता है जिसमें हम लिविंग थिंग, नॉन लिविंग थिंग और जो लिविंग और नॉन लिविंग इंट्रैक्शन होता है इन्वायरमेंट के साथ हम वो डिस्कस करते होते हैं उसमें इकोलॉजी में। अब जो हमारा इन्वायरमेंट होता है वो चेंज करता है वक्त के साथ साथ। हमारी सोसाइटी में पहले जो था इन्वायरमेंट जो था वो इतना ज़्यादा पोल्यूटेड नहीं होता था जितना आजकल के दौर में पोल्यूटेड हो गया, क्योंकि अब इंडस्ट्रीज बहुत ज़्यादा हो गई हैं। पोल्यूशन, गाड़ियों का धुआं, हर चीज़ के इन्वायरमेंटल पोल्यूशन, हर तरह से इन्वायरमेंटल पोल्यूशन फैला हुआ है। और पहले वक्तों में इस तरह, पहले ज़माने में इस तरह का मतलब कोई इन्वायरमेंटल पोल्यूशन नहीं होती थी। हर ज़माने में इन्वायरमेंटल पोल्यूशन चेंज ही होती रहती है। पढ़ेंगे कि हंटर गैदर्स कौन होता है। हंटर गैदर एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल होता है जो कि एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करता रहता है, मतलब आता जाता रहता है। और वो अपना फूड पौधों से कलेक्ट करते हैं, अपना फूड वो हंटिंग करते हैं और स्वैगनिंग करते हैं। और जो उनका इम्पैक्ट होता है इन्वायरमेंट पे वो ये होता है कि वो जो प्लांट हंटिंग करते हैं उसको फिर वो अपने घास के ऊपर उसको जलाते हैं, उसको मतलब कि फ्राइज़ वगैरह करते हैं। तो जो उससे जो है ना वो इन्वायरमेंट जो होती है वो हमारी पोल्यूट हो जाती है और हमारे पास एयर पोल्यूशन उससे बहुत ज़्यादा हो जाता है। बस दो तरह की रेवोल्यूशन होती है, एक एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन होती है और एक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होती है। सबसे पहले हम एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन पढ़ेंगे, फिर हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है। एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन वो होती है कि मतलब कि जैसे अब हमारे पुराने ज़माने में लोग जो होते थे वो एग्रीकल्चर मतलब करते होते थे, उससे हमारे पास जो इन्वायरमेंट होता था वो पोल्यूट नहीं होता था। लोग जो है घर की चीज़ें खाया करते होते थे, उनको कोई बीमारियाँ भी नहीं होती होती थी। उससे हमारे जो एनिमल्स और प्लांट जो होते हैं ना, एग्रीकल्चर द ग्रोइंग ऑफ प्लांट एंड प्रोड्यूस ऑफ एनिमल्स फॉर ह्यूमन यूज़। और जो होता है वो जानवरों के लिए भी यूज़ हो जाता है एग्रीकल्चर। और हाँ, ह्यूमन भी जो होते थे वो अपने घर की मतलब काश की भी चीज़ें खाते होते थे। जो अब हम पढ़ेंगे इफेक्ट जो होता है एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन का, वो इन्वायरमेंट पे और सोसाइटी पे कैसे इम्पैक्ट पड़ता है उसका। इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट पड़ता है कि जो मोर प्रेशर होता है ना लोकल इन्वायरमेंट पे पड़ जाता है। जो हैबिटेट होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं फॉर फार्म लैंड के लिए। चेंज स्पीशीज हो जाते हैं फ्रॉम देयर वाइल्ड इंसेस्टर्स प्लांट्स एंड देयर एनिमल्स वर डिमोस्टिकेटेड। जो इम्पैक्ट पड़ता है वो सोसाइटी के ऊपर ये पड़ता है कि जो पॉपुलेशन होती है वो हमारी इंक्रीज़ हो जाती है। पीपल बिगेन टू कंसंट्रेट इन स्मॉल एरिया। पीपल जो है ना वो छोटे मतलब इलाकों में रहना मतलब चले जाते हैं, छोटे इलाकों से बड़े इलाकों में चले जाते हैं। जो होती है ना वो हमारे पास जब एक टाइम था जब हमारे पास एनिमल प्लांट्स ह्यूमन जो होते थे वो रिप्लेस हो गए थे मेजर एनर्जी सोर्स बाय फॉसिल फ्यूल से। और ये हमारे पास मेजर एनर्जी सोर्स हो गए थे। और जो इन्वायरमेंट इंडस्ट्रियलाइजेशन थी ना, वो जो है ना वो बहुत एक्सटेंसिव स्केल पे डेवलपमेंट होती थी उसकी। और फॉसिल फ्यूल से हम लोग निकालते थे इंक्लूड फॉसिल फ्यूल जो होते हैं वो कोयल ऑयल एंड नेचुरल गैस को इंक्लूड करते हैं। और जो फॉसिल फ्यूल होते हैं वो निकाले कम्स फ्रॉम द रिमेन्स ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स। इम्पैक्ट देखेंगे कि इन्वायरमेंटल रिवोल्यूशन के क्या होता है। एक तो उसका इम्पैक्ट इन्वायरमेंट पे भी देखेंगे और हम उसका इम्पैक्ट जो होता है वो सोसाइटी पे भी देखेंगे। इन्वायरमेंट पे जो इम्पैक्ट होता है कि वो हमारे पास जो पोल्यूशन होती है ना, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है हमारे पास वो है पोल्यूशन हो जाती है हमारे पास। जो हमारे पास लोग जो इंडस्ट्रीज़ का जो वेस्ट होता है वो भी हमारे पास एक प्रॉब्लम हो जाती है, इम्पैक्ट हो जाता है इन्वायरमेंट पे। और जो जो डिजीज़ होती है ना, जो मतलब कि बहुत ज़्यादा जो ये पोल्यूशन या वाटर पोल्यूशन भी हो जाती है, एयर पोल्यूशन भी इसी वजह से होती है। और जो ये बहुत ज़्यादा सिटीज़ में बहुत ज़्यादा मतलब कि फैल जाती है। और जो अब इसका इम्पैक्ट पड़ेंगे सोसाइटी के ऊपर क्या इम्पैक्ट होता है। जो सोसाइटी के ऊपर इम्पैक्ट होता है वो ये है कि जो अर्बन एरियाज़ होते हैं उनमें पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाती है जो होती है। इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है कि जो है
لائف ہماری امپروو ہو جاتی ہے. سینیٹیشن بھی ہمارے پاس ہو جاتی ہے, نیوٹریشن میڈیسن وغیرہ کے لیے یہ انڈسٹریز بہت زیادہ مفید ہیں. اور جو انوینشنز بھی ہمارے پاس بہت زیادہ ہوتی ہیں, لائٹ بلب, ٹیلی فون, کمپیوٹر, اور یہ سب ہمارے پاس امپیکٹ ہوتا ہے وہ سوسائٹی میں آتا ہے. جو ہمارے پاس بہت ساری انوائرمنٹل سائنس ہوتی ہے وہ کنسرن کرتی ہے پرابلم کے ساتھ, جو ہے ایسوسیٹ کرتی ہے انڈسٹریل ریولیوشن کے ساتھ. ہمارے پاس جو ارتھ ہے وہ ایک اسپیس شپ ہے جو کہ انیبل ہوتا ہے کسی بھی ویسٹ مٹیریل کو ڈسپوز کرنے کے لیے اور کوئی بھی نئی چیز کو لانے کے لیے. انرجی جو ہوتی ہے وہ ہمارے پاس انرجی کمز فرام دا سن, انرجی فرام دا سن انٹرس اینڈ ہیٹ لیوز. جو ہمارے پاس انرجی ہوتی ہے وہ سنس کے تھرو انٹر ہوتی ہے, اور جو ہیٹ ہوتی ہے وہ لیوز کر جاتی ہے. ان ریگارڈ ٹو میٹر, ارتھ از اے کلوز سسٹم. ارتھ ایک ہمارے پاس کلوز سسٹم ہے. اٹ ڈز ناٹ ٹیک اور گیٹ ریڈ آف میٹر. یہ جو ہے نا, نہ تو میٹر کو لیتا ہے اور نہ ہی اسے مطلب کہ اس کو چھوڑتا ہے. کہیں گے کہ ہمارے پاس 3 مین کیٹیگریز کیا ہیں انوائرمنٹل پرابلم کی. ایک ریسورسز ہے, ریسورسز ڈپلیشن ہے, ایک پولوشن ہے, اور ایک لوز آف بایو ڈائیورسٹی ہے. ریسورسز ہمارے پاس نیچرل ریسورسز ہوتے ہیں. اینی نیچرل مٹیریل جو کہ ہیومن مطلب یوز کرتے ہیں, جیسے کہ ووڈ, سوئل, کول, ہر چیز جتنے بھی ہیں ہمارے پاس جو بھی یوز کرتے ہیں وہ ہمارے پاس نیچرل ریسورسز میں آتے ہیں. اسپریچول ریسورسز وہ ہوتی ہیں جو کہ کنٹینیو فار ایور, ساری زندگی کے لیے کنٹینیو رہتی ہیں. اور رینیبل ریسورسز ہوتی ہیں جو کہ کوئک چینج ہو جاتی ہیں بائی نیچرل پروسیس سے, اور نان رینیبل ریسورسز ہوتی ہیں جو کہ سلو ریٹ پہ چینج ہوتی ہیں. ڈسکس کرنے کے ریسورسز ڈپلیشن ہوتے ہیں. ریسورسز ڈپلیشن ہمارے پاس اس وقت ڈپلیٹڈ ہوتی ہیں جب ہم ایک لارج فریکشن میں جو ہوتے ہیں نا وہ ریسورسز یوز کر چکے ہوتے ہیں, اس وقت ہمارے پاس ریسورسز ڈپلیشن پیدا مطلب ہوتی ہیں. پولوشن, اب ہمارے پاس پولوشن ہے ایک انڈیزائریبل چینج ان ایئر, واٹر, سوئل, جو کہ ایڈورسلی افیکٹ کرتے ہیں, جو کہ افیکٹ کرتے ہیں ہیومن کی ہیلتھ پہ, ہیومن کا سروائیول جہاں پہ نہیں ہو سکتا, اور ادر آرگینزمس. اب ہمارے پاس پولوشن کی ہمارے پاس 2 ٹائپس ہوتی ہیں, ایک بایو ڈیگریڈیبل پولوشن اور دوسرا ہوتی ہے نان بایو ڈیگریڈیبل. بایو ڈیگریڈیبل پولوشن وہ ہوتی ہیں جو کہ آرگینک مٹیریل ہوتا ہے جو کہ بریک ہو جاتا ہے نیچرل پروسیس سے, فار ایگزامپل فوڈ ویسٹ, سیویج, لیوز, نیوز پیپر, کاٹن, کلاتھنگ ایکسیٹرا. نان بایو ڈیگریڈیبل وہ ہوتی ہے جو کہ ان آرگینک مٹیریل ہوتے ہیں جو کہ بریک ڈاؤن نہیں ہوتے, جیسے کہ مرکری, لیڈ, موسٹ پلاسٹک باٹلز وغیرہ. بایو ڈائیورسٹی, اب بایو ڈائیورسٹی جو ہوتی ہے ایک ریفرز ٹو دا نمبر, بایو ڈائیورسٹی ریفرز ٹو دا نمبر اینڈ ورائٹی آف دا اسپیشیز دیٹ لیوز ان ایریا. بایو ڈائیورسٹی اور جو ایکسٹینشن یا نیچرل پروسیس ویئر بائی آل دا ممبر آف دا اسپیشیز ڈائی, جب تک اسپیشیز ڈائی نہ کر جائیں وہ ادھر ہی رہتی ہے. میس ایکسٹینشن, لارج اسکیل انسٹرکشن. ماڈرن انوائرمنٹلزم جو ہوتی ہے 1952 دا کوا ہوگا ان ریورز ان اویو کاٹ فائر ڈیو ٹو آل دا پولوشن دیٹ ہیز اکومولیٹڈ ان جو کویا ہوگا ریور ان اویو ہے, اس نے مطلب اس میں آگ لگ گئی تھی کیونکہ اس میں زیادہ پولوشن جو تھی وہ اکومولیٹ کری تھی. ریچل کارسن نے اس پہ ایک بک 1962 میں ایک بک مطلب انٹائٹل کی تھی جس کا نام تھا سائلنٹ اسپیک, جس میں ہمارے پاس پیسٹیسائڈ کا افیکٹ بتایا ہوا تھا نا کہ آن لارج پینڈیٹری برڈس کے بارے میں بتایا تھا نا. اس میں ہمیں بہت زیادہ مطلب یہ لوگوں کو بتایا گیا تھا کہ پولوشن کے بارے میں کیسے مطلب لوگوں کو دکھایا گیا تھا کہ کیسے مطلب پولوشن دنیا میں پھیل رہا ہے اور کیسے دنیا کو انسانوں کی صحت کو کیسے افیکٹ کر رہا ہے. اس میں اس بک میں سائلنٹ اسپرنگ میں یہ بتایا گیا تھا. انوائرمنٹلزم میں یہ ہے کہ ہمیں انکریز ٹریول اینڈ کمیونیکیشن انیبلز پیپل ٹو نو اباؤٹ ڈیلی ایونٹ ان پیپل پلیسز ان نون ان پریویس جنریشنز. اور گلوبل انوائرمنٹل جو ہوتی ہے وہ ایکسپلور کرتی ہے ایشوز اور پرابلم اوور دا انٹائر. جو گلوبل انوائرمنٹلزم ہوتی ہے وہ جو پرابلمز ہوتی ہیں نا ان ورلڈ میں ان کو مطلب کہ دیکھتی ہے کہ وہ کون سی پرابلمز ہوتی ہے, ناٹ جسٹ ود ان دا کمیونٹی, وہ پوری دنیا کی جو پرابلمز ہوتی ہیں نا ان کو دیکھتی ہے گلوبل انوائرمنٹلزم. اب ہم پڑھیں گے دا ٹریجڈی آف دا کامنس. یہ ایسے لکھا تھا اس کے اوپر گریٹ ہارڈن نے ایک ایگزامپل یوز کی تھی کامن, دا کامن ان ہز ایسے. جو کامن ہوتا ہے نا وہ اس نے لکھا تھا کہ جو لینڈ ہوتی ہے جو بلونگ ٹو اور جو سارے لوگوں کے ساتھ بلونگ کرتی ہے وہ ایوری ون could use the common. Individual could grave as many animal as they wanted on the common. What happened? The common will eventually replace the personal property. Why? Hard ہارڈن نے مطلب آرگیو کیا تھا کہ جو مین ڈیفیکلٹی انوائرمنٹل پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ اس جو کنفلکٹ بٹوین شارٹ ٹرم انٹرسٹ اور انڈیویجول اینڈ لانگ ٹرم ویلفیئر آف دا سوسائٹی.
جو پوائنٹ آف ایسے تھا وہ یہ تھا کہ سم ون اور سم گروپ ہیز ٹو ٹیک responsibility for maintaining a resources, the resources will be depleted or destroyed. If no one take responsibility for cleaning up a beach, how will it look? اور جو مین پوائنٹ تھا ایسے کا وہ یہ تھا کہ کوئی ایک پرسن یا کوئی ایک گروپ مطلب اپنی رسپانسبلٹی لے لے کہ وہ کیسے ریسورسز کو مینٹین کرتے ہیں اور جو تاکہ ریسورسز ڈپلیٹڈ اور ڈسٹروائے نہ ہوں. اب ہم پڑھیں گے اکنامی اور انوائرمنٹ کا کیا ہوتا ہے. جو سوشل پریشر ہوتا ہے نا ان لوگوں کا ہمیں انفلوئنس کرتا ہے کہ ہم ریسورسز کو کیسے یوز کرتے ہیں. اور اکنامک پریشر مطلب اس میں مطلب ہم اکنامی کو کیسے اکنامک جو ہوتی ہے وہ ہمیں پریشر کرتی ہے کہ ہم ریسورسز کو کیسے یوز کرتے ہیں. جو لا آف سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ دا گریٹر دا ڈیمانڈ فار دا لمیٹنگ سپلائی آف سم تھنگ دا مور دا تھنگ از ورتھ. مطلب کہ اب ہم جیسے ہی کوئی چیز مطلب کوئی چیز ڈیمانڈنگ میں آتی ہے اسی وقت وہ چیز اس کی قیمت بھی بڑھا دی جاتی ہے. پولوشن اور اس کی کنزمپشن کیا ہے. جو ڈیولپ کنٹریز ہوتی ہیں جو اسمالر ان سائز ہوتی ہے اسمالر ان سائز اور گروتھ میں ہوتی ہے لیکن وہ جو ریسورسز ہوتی ہے وہ زیادہ کنزیوم کرتی ہے اور 20% آف دا ورلڈ پاپولیشن ہوتی ہے وہ یوز کرتی ہے 75% آف ریسورسز. جو مینی پروڈکٹ ہوتی ہے نا یوز ان ڈیولپ جو سب سے زیادہ پروڈکٹ یوز ہوتے ہیں وہ ڈیولپ کنٹری میں یوز ہوتے ہیں وہ پروڈیوس بھی ڈیولپ کنٹریز میں ہی ہوتے ہیں. اور ورکنگ کنڈیشن ہوتی ہے وہ پے ان دیز کنٹریز ورکنگ کنڈیشن اینڈ پے ان دیز کنٹریز از آفن ایٹ لیول دیٹ وڈ بی ان ایکسیپٹیبل ایلس ویئر. فٹ پرنٹ وہ ہوتے ہیں کہ ایک میجرمنٹ ہوتی ہے کہ ایک پرسن کتنے ریسورسز یوز کرتا ہے انکلوڈنگ دا اماؤنٹ آف دا اسپیس نیڈیڈ ٹو سپورٹ ایچ پرسن ان نیشن انکلوڈنگ فارسٹ وومن سٹیز سیکٹر. ڈیولپ کنٹریز اینڈ مچ لارجر فٹ پرنٹ ریفلیکٹنگ جو ڈیولپ کنٹریز ہوتی ہے نا ان کے پاس لارجر فٹ پرنٹ ہوتا ہے کہ اس میں کتنے لوگ کتنا ریسورسز یوز کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ فار لسننگ می.